الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحان الله ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومقوانا حبيبنا وحبيب ربنا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفاءنا وشفاء صدورنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبي ایک مرتبہ پھر محبت سے السلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلی آلک و اصحابک یا مکین قلوب المؤمنین سبحان اللہ صدر محفل انتہائی ادب و احترام عزت و تکریم کے لائق سادات کرام علماء ذی احتشام برادران دین و ملت آج کی یہ بابرکت نورانی اور روحانی محفل پاک حضرت میاں محمد ابراہیم صاحب چشتی صابری علیہ الرحمت و رضوان اور گرامی مرتبت مخدوم و محترم محتشم جناب حکیم ولی محمد صاحب بسمل علیہ الرحمت و رضوان کی روح مبارک کے ایصال ثواب کے لیے عرس مبارک کے عنوان سے منعقد ہے. مجھ سے قبل آج کی اس محفل میں میرے بارے میں جو کچھ کہا گیا میں قطعاً اپنے آپ کو اس کا اہل نہیں تصور کرتا،
اور نہ ہی اپنے اندر کوئی ایسی بات میں محسوس کرتا ہوں. ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ سب مل کر دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان احباب کے حسن ظن کی برکت سے مجھے حقیقی معنوں میں اپنے آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی، حضور کی محبت، حضور کے عشق میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. زندہ رہیں تو حضور کی محبت میں، مریں تو حضور کی محبت میں، اس لیے کہ حضور کی محبت یہ اصل ایمان ہے. سبحان اللہ. حضور کی محبت اصل ایمان ہے. اصل کہتے ہیں جڑ کو، اصل ایمان. درخت ہوتا نا تو اس کی بنیاد کیا ہوتی ہے؟ اس کی جڑیں ہے جی. جس درخت کی جڑیں مضبوط ہوں وہ درخت بھی مضبوط ہوتا ہے. تو میرے آقا کی محبت، مدینے والے آقا کا پیار، حضور کی ذات سے والہانہ عشق، یہ ہے اصل ایمان. اور اصل کہتے ہیں جڑ کو. ایمان کی جڑ جو ہے وہ حضور کی محبت ہے. میری سرکار اعلی حضرت، عظیم البرکت، مجدد دین و ملت، امام الشاہ احمد رضا خان حنفی قادری نور اللہ مرقدہ، آپ نے کیا خوبصورت ترجمانی فرمائی. اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے نام ایک پیغام امام احمد رضا عطا فرما کے اس دنیا سے تشریف لے گئے. آپ فرماتے ہیں کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے کیسا ایمان رکھنا چاہیے، حضور کے بارے میں کیسا عقیدہ ہونا چاہیے. سنیے احمد رضا ترجمانی کرتے ہیں. اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ. قرآن تو ایمان بت انسا نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے یہ. سبحان اللہ. پھر غور کیجیے. سبحان اللہ. اگر کوئی یہ کہے کہ جناب تم اللہ کی تعریف نہیں کرتے، حضور کی تعریفیں کرتے رہتے ہو، احمد رضا نے قلم توڑ دیا. فرماتے ہیں اللہ کی سر تب قدم. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بہت ایک ایک لفظ پر غور کیجئے. علامہ ہزاروی صاحب فرماتے تھے ماں دا دل کردا ہے ایتھے ایک ایک حرف ہوتے ماں کلی پا کے بول. سبحان اللہ. آپ فرماتے تھے ماں دا دل کردا ہے ایک ایک حرف ہوتے ہزاروی ایتھے کلی پا کے بول. اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ. میرا احمد رضا کہتا ہے جس نے اللہ کی شان دیکھنی ہو وہ پیارے مصطفیٰ کو دیکھ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ پھر غور کیجیے. اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ. انسا نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ. قرآن پھر غور کیجیے. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے. سبحان اللہ. سلامت رہیے حضور. سلامت. حضور کی محبت اصل ایمان ہے. سبحان اللہ. میرے آقا کریم کی محبت میں زندگی مانگا کرو، حضور کی محبت میں رونا اور تڑپنا، اللہ سے مانگا کرو. جس کو پیارے نبی کریم علیہ السلام کی محبت میں رونا نصیب ہو گیا، حضور کا ذکر سن کر جس کی آنکھیں پرنم ہو جائیں، جس کو حضور کی محبت میں تڑپنے والا دل مل جائے، اس سے زیادہ دنیا میں خوش قسمت بندہ کوئی نہیں. اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ. انسا نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ.
قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے یہ. میں صمیم قلب سے شکر گزار ہوں میرے بہت ہی پیارے مخدوم و محترم، متعدد مرتبہ انہوں نے مجھے یہاں دعوت دی اور خود محفل کا اہتمام فرماتے تھے، کئی مرتبہ یہاں میں حاضر ہو چکا ہوں. حکیم ولی محمد صاحب بسم اللہ رحمت اللہ علیہ، میرے عزیز محمد ناصر شریف، مجھے یاد جہاں تک پڑتا ہے سب سے پہلے اس بستی میں ان کے ذریعے حکیم صاحب نے حکم فرمایا تو ان کے ذریعے یہاں میری پہلی حاضری ہوئی. پھر حکیم صاحب نے بڑی شفقت فرمائی، کئی بار یہاں آنے کی دعوت دی اور مسجد میں بیانات اور پروگرام ہوتے رہے، اور آج کی اس محفل میں میری حاضری میرے انتہائی عزیز اور جن سے میں قلبی محبت کرتا ہوں، اس لیے کہ ثنا خانوں میں بڑے بڑے نام ہیں، بڑے بڑے اونچے نام ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے چند ایسے میرے احباب ہیں جن کو وہ درد دل عطا فرمایا ہے کہ وہ جب نعت نبی پڑھتے ہیں تو یقیناً آنکھیں پرنم ہوتی ہیں، آپ دیدہ ہونے کا شرف ملتا ہے. اللہ تعالیٰ الحاج عابد حسین بسمل اور ان کے والد گرامی، ان کے چچا جان حکیم محمد شاہد صاحب، حکیم محمد زاہد صاحب، یہ بھی میرے مخدوم زادے ہی کہوں گا کہ حکیم صاحب سے قلبی پیار تھا، ان کی محبت ان کا پیار ہے کہ انہوں نے مجھے حکم دیا، ورنہ تقریر جسے کہتے ہیں وہ تو مجھے آتی نہیں. تو تقریریں تو بڑی وہ ہوتی ہیں، اشعار اور ترنم اور کان پہ ہاتھ رکھ کے خوب آواز کو اٹھانا، نیچے لانا، آواز کو نچانا، اور جادو مجمے پہ جادو بیان خطاب جو ہے اس کی تو آپ توقع نہ رکھیں. ہاں ایک بات ضرور ہے کہ مجمع کی کیفیت اور کچھ میں روحانیت محسوس کر رہا ہوں علماء کی موجودگی میں، کیونکہ یہ جو عرس ہے وہ چشتی صابری بابوں کا عرس ہے. بہت بہت کم لوگوں کو پتہ ہے، بہت کم لوگوں کو پتہ ہے، بہت کم لوگوں کو پتہ ہے کہ محدث اعظم پاکستان علامہ ابو الفضل میرے دادا مرشد ابو الفضل محمد سردار احمد صاحب، آپ رحمت اللہ تعالی علیہ، سلسلہ چشتیہ صابریہ میں آپ بیت تھے، سبحان اللہ، اور آپ کے پیر و مرشد تھے حضرت شاہ سراج الحق چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ، جن سے حضور محدث اعظم رحمت اللہ علیہ میٹرک میں پڑھا کرتے تھے، اس زمانے میں آپ نے بیت کی تھی. اور دیکھیے یہ کوئی معمولی بات نہیں، آج ان باتوں کو سمجھنے والے بہت کم لوگ ہیں. ہمارے جو اندر روحانیت اور معرفت کی دنیا سے لگاؤ اور محبت اور عالم فقر سے پیار، وہ بہت کم نظر آتا ہے، بہت کم نظر آتا ہے. چراغ لے کے بھی ڈھونڈیں تو خال خال ایسے آدمی نظر آئیں گے جو صاحب حال ہیں، جن کے قلب پر قلبی واردات جن کو میسر ہوتی ہے تصوف کی دنیا میں وہی جانتے ہیں. یہ بہت کم لوگوں کو سعادت ملی کہ حضرت محدث اعظم رحمۃ اللہ علیہ آپ سلسلہ چشتیہ صابریہ میں حضرت شاہ سراج الحق چشتی سے بیعت تھے رحمۃ اللہ علیہ. اور یہ معمولی بات نہیں کہ پیر نے وصیت کی تھی کہ میرا جنازہ میرا مرید سردار احمد پڑھا. وہ مرید جس پر پیر ناز کرے، فرمایا میری نماز جنازہ محمد سردار احمد پڑھائے. اور قربان جائیں، سلسلہ قادریہ میں آپ نے استفادہ کیا، حجت الاسلام اعلی حضرت کے بڑے شاہزادے مادرزاد ولی حجت الاسلام امام شاہ حامد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ سے سلسلہ قادریہ میں فیض لیا اور انہی سے درس نظامی کی کتب پڑھی، وہ آپ کے استاذ بھی تھے، سلسلہ قادریہ میں آپ کے روحانی پیشوا بھی تھے. اور آپ کے پیر و مرشد نے بھی فرمایا شاہ سراج الحق چشتی صابری نے کہ میری نماز جنازہ میرا مرید محمد سردار احمد پڑھائے گا، اور استاذ نے اور روحانی پیشوا نے حجت الاسلام حامد رضا صاحب نے بھی وصیت فرمائی میری نماز جنازہ محمد سردار احمد پڑھائے گا. سبحان اللہ،
بھئی مرید تو ہزاروں ہوتے ہیں، مرید تو ہزاروں ہوتے ہیں، مگر آخر کیا بات تھی کہ استاذ بھی کہہ رہا ہے کہ میری نماز جنازہ میرا یہ مرید پڑھا ہے، استاذ بھی کہہ رہا ہے، سلسلہ قادریہ میں جو مرشد ہیں وہ حجت الاسلام ہیں۔ اور پھر مزے کی بات یہ ہے، چونکہ علماء کو میں دیکھ رہا ہوں، مفتیان کرام ماشاءاللہ بڑی قدآور مفتیان کرام تشریف فرمائیں، میں تو ابھی طالب علم بھی نہیں صحیح بنا، اللہ تعالیٰ دین کا طالب علم ہی بنائے۔ غور سے سنیے حضرات، بہت غور سے سنیے کہ حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان کی نماز جنازہ جب مولانا سردار احمد صاحب نے ان کی وصیت کے مطابق پڑھائی تو آپ حیران ہوں گے کہ پہلی صف میں حضرت کے پیچھے کون لوگ تھے، 80-80 سال کے بزرگ، 90-90 سال کے بزرگ، اور ان میں معمولی شخصیات نہیں تھی۔ صدر الافاضل مولانا سید نعیم الدین مراد آبادی وہ پہلی صف میں پیچھے کھڑے ہیں، ملک العلماء مولانا ظفر الدین بہاری جو اعلیٰ اس کے خلیفہ اعظم تھے وہ بھی پہلی صف میں پیچھے کھڑے ہیں، اور اعلیٰ حضرت کے چھوٹے شہزادے حضور مفتی اعظم ہند مادرزاد ولی تھے وہ بھی پیچھے کھڑے ہیں، بڑے بڑے سید محمد مقدس کچوچی رحمت اللہ علیہ، کچوچا شریف کے آستانے کے سجادہ نشین سید زادے، سید نعیم الدین مراد آبادی، اور سردار احمد جٹ، سردار احمد جٹ فیملی سے تعلق، سادات پیچھے کھڑے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اور جب آپ نے جنازہ پڑھایا تو آپ کی عمر مبارک صرف 38 برس تھی، 38 برس نماز جنازہ تھی، کسی خاندان اعلی حضرت کے فرد نے نہیں کہا، اعلی حضرت کے کسی خلیفے نے اعتراض نہیں کیا کہ جناب اتنے بڑے بڑے بزرگ اعلیٰ اس کے مرید و خلیفہ ہیں اور اس سردار احمد نے تو اعلیٰ اس کو دیکھا بھی نہیں، بہت کم علماء کو پتہ ہے۔ اعلیٰ حضرت نے اعلیٰ حضرت کی زیارت محدث اعظم نے نہیں فرمائی، مولانا سردار احمد صاحب نے اعلیٰ حضرت کی زیارت نہیں کی، بلکہ انہوں نے زیارت کی حجت الاسلام کی، کالج میں پڑھتے تھے، کالج کے طالب علم تھے، جیسے ہی حجت الاسلام کو دیکھا تو دل دے بیٹھے، جی کالج چھوڑ چھاڑ کے بریلی شریف چلے گئے، اور پھر ایسا علم دین پڑھا، استاذ نے بھی ناز کیا، شاگرد نے بھی ناز کیا، آپ نے نماز جنازہ پڑھائی، وجہ کیا تھی؟ غور سے سنیے حضرات، آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم علیہ السلام کی محبت، حضور کی محبت، ہر غلام کو اس کی حسب استعداد اللہ تعالی نے عطا فرمائی۔ بڑے بڑے عشاقان رسول ہوئے لیکن عاشق رسول کا اعلیٰ درجہ ہے، فرمایا میں محمد سردار احمد میں ایک بات دیکھتا ہوں کہ یہ نبی کریم علیہ السلام کی محبت سے اتنا سرشار ہے کہ یہ فنا فی الرسول کے مقام پر فائز ہے۔ سبحان اللہ، آپ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ حضرات، عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج ہم آئے ہیں اللہ کے مقبول بندوں کے عرس کے اندر، آج ایک پیغام یہاں سے لے کے جانا ہے، جو حضرات مجھے سنتے رہتے ہیں، مجھ سے واقف ہیں، وہ جانتے ہیں کہ میرا ہر بیان کسی نہ کسی پیغام پر مبنی ہوتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ آئے، آپ نے نیند چھوڑی، آرام چھوڑا، محفل میں آئے، تو کم از کم کوئی بات آج یہاں سے کوئی تحفہ لے کے جائیں، کوئی ایسی گرام آیا بات لے کے جائیں جو ساری زندگی جس کی لذتیں آپ حاصل کرتے رہے، مزہ تو وہ جو ہے ساری زندگی برقرار ہے۔ جی آئیے، میں صرف ایک مسئلے پہ آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ یہ اسٹیج پہ بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں خیال آیا کہ محرم شریف کا مہینہ ہے اور غالباً آج 28 محرم شریف ہے، 29ویں شب ہے، کل 29 محرم ہے، چونکہ یہ محرم شریف کا مہینہ ہے اور میرے خیال میں اس ماہ محرم شریف میں اہل بیت کا ذکر نہ کرنا اور امام علی وقار کا ذکر نہ کرنا، یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے بندہ دنیا میں بھی محروم رہتا ہے، آخرت میں بھی محروم رہتا ہے، آخرت میں بھی محروم، جس کا دل خالی ہے محبت اہل بیت سے، جس طرح صحابہ کرام کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اسی طرح اہل بیت اطہار کی عقیدت و محبت بھی ہمارے
ایمان کا حصہ ہے. بھائی ہم تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں بریلی کے احمد رضا اللہ نے ہمیں دے دیا, اور جس نے, لوگ کہتے ہیں کہ احمد رضا نے کیا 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 کیا, میں نے کہا بہت کچھ کیا, بتانے کو بہت کچھ ہے, مگر سنو احمد رضا اس وجود کا نام ہے جس نے ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرمائی, جس نے ہمارے, ڈاکو مال لوٹتا ہے جی, اور سب سے قیمتی شے جو ہے وہ متاع ایمان ہے, وہ متاع ایمان ہے. اور ایمان کیا ہے ابھی آپ سن چکے ہیں, ایمان کی اصل, ایمان کی جڑ جو ہے وہ مدینے والے کی محبت ہے, حضور کا پیار ہے. اسی لیے احمد رضا ہمیں خبردار کرتے ہیں, احمد رضا کہتے ہیں سونا جنگل, سونا جنگل رات اندھیری, چھائی بدلی کالی ہے, سونے والو جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے. سونا جنگل رات اندھیری, چھائی بدلی کالی ہے, سونے والو جاگتے رہیو چوروں کی, چوروں کی رکھوالی. جب چور رکھوالے بن جائیں پھر کیا ہوگا, میں نے اشارہ کر دیا, اب آپ سمجھیں جی. اب ذرا غور سے سنیں, آج میں نے ایک مسئلہ عرض کرنا ہے. امام عبد الوہاب شورانی طبقات میں لکھتے ہیں کہ میں روزانہ حضرت امام حسین کے روضہ انور پر جا کر سلام عرض کیا کرتا تھا. امام عبد الوہاب شورانی مصر کے دار الخلافہ قاہرہ کے اندر امام علی مرتبت کا سر اقدس دفن ہے. میرے امام علی مرتبت نواسۂ رسول, جگر گوشۂ بطول, حضور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر اقدس دمشق میں دفن تھا. اور پھر مصر کا بادشاہ جو ہے اس نے بھاری نذرانہ دے کر شام کے بادشاہ کو امام علی مقام کا سر اقدس حاصل کیا, اور اس نے پھر قاہرہ کے اندر امام علی وقار کا روزہ مبارک بہت عالی شان اور خوبصورت اور عمدہ اعلی تعمیراتی فن کو پیش نظر رکھتے ہوئے تعمیر کیا, اور اس کا نام قبہ حسینی ہے. یہ امام ہے جیسے ہم کہتے ہیں فلاں کا دربار ہے, فلاں کا روزہ ہے, اس کا نام ہے قبہ حسینی. میں حوالہ پہلے بتا رہا ہوں, امام عبد الوہاب شورانی اپنی کتاب طبقات میں لکھتے ہیں کہ میں روزانہ امام علی وقار بیکرے صبر و رضا سید الشہداء امام حسین کے روزے پہ جب بھی سلام عرض کرتا, جاتے ہی آپ کے اس روزہ انور سے مجھے سلام کا جواب ملتا تھا. امام حسین میرے سلام کو سن کر مجھے جواب عطا فرماتے, اور فرماتے میں عرض کرتا سلام علیک یا ابن رسول اللہ, اے رسول اللہ کے شہزادو میرا سلام قبول فرماؤ. جیسے ہی میں سلام عرض کرتا تو جہاں سر اقدس دفن ہے اس قبہ حسینی سے آواز آتی, وعلیک السلام یا شورانی, اے شورانی تجھے بھی سلام ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. روزانہ جواب آتا. شورانی لکھتے ہیں کہ ایک دن میں نے جا کے سلام عرض کیا تو آج سلام کا جواب نہیں آیا. میں نے ساری رات بے قراری میں گزاری, ماہی بے آب کی طرح تڑپتا رہا کہ کوئی ایسی خطا, کوئی ایسی غلطی ہو گئی کہ امام علی وقار ناراض ہو گئے مجھ سے کہ آج میرے سلام کا جواب بھی نہیں دیا. اسی طرح رات تڑپتے رہے شورانی. ارادہ کیا صبح روضہ اثر پہ جا کے معافی مانگتا ہوں. گئے قبہ حسینی پہ, جیسے ہی حسب معمول حسب عادت گئے نا, جا کے سلام عرض کیا تو قبہ حسینی سے آواز آئی, وعلیک السلام یا شورانی, اے شورانی تجھے بھی سلام ہو. اب امام عبد الوہاب لکھتے ہیں میں نے عرض کیا حضور کل میں نے سلام عرض کیا تھا, آپ نے جواب عنایت نہیں فرمایا, جس سے میں دل گرفتہ تھا اور پریشان تھا کہ کون ایسی خطا کر بیٹھا ہے تو کہ امام علی وقار ناراض ہو گئے. امام شورانی نے جب یہ عرض کیا نا کہ حضور کل جواب آپ نے عطا نہیں فرمایا, کوئی خطا کوئی غلطی کوئی قصور ہوا تو معاف فرما دیجیے, فرمایا شورانی
تجھ سے کوئی غلطی نہیں ہوئی، کوئی قصور تیرا نہیں، کل میں تیرے سلام کا جواب کیسے دیتا جب تو نے مجھے سلام کہا تھا، میں مدینہ پاک اپنے نانا جان سے گفتگو کر رہا تھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ میں اپنے نانا پاک سے گفتگو کر رہا تھا، تیرے سلام کا جواب کیسے دیتا۔ حاضرین محترم، اب اس بنیاد پر یہ میں نے شورانی کے حوالے سے عرض کیا ہے، اس کو لے کر میں آگے چلنا چاہتا ہوں۔ اگر امام حسین کا جسد مبارک عراق میں کربلا معلہ میں دفن ہے، سر اقدس مصر میں قاہرا میں دفن ہے، کٹا ہوا سر، اگر سلام کہنے والے کا جواب دے رہا ہے تو جو انبیاء اور اولیاء اپنے مزارات میں پورے جسم انصری کے ساتھ موجود ہے، پھر ان کی حیات کا کیا کہنا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سلامت رہیے۔ اس پر میں قرآن سے دلیل لا رہا ہوں، اس کے بعد پھر پہلے قرآن پھر حدیث۔ تیسری بات نہ کرنی ہے نہ مجھے آتی ہے، میں نے آیت پڑھی ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتِ، جو اللہ کے راستے میں قتل کیے جائیں، مارے جائیں، ان کو مردہ نہ کہو، بل احیاؤں، بلکہ وہ زندہ ہیں، وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ، تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں۔ ان کی زندگی کو سمجھنے کے لیے، ان کی زندگی کے فہم کے لیے، ادراک کے لیے، شعور کے لیے جس سطح کی ضرورت ہے وہ تمہارے پاس نہیں، تم اس سے خالی ہو، اس سے عاری ہو۔ لیکن اللہ قرآن میں فرما رہا ہے کہ شہید زندہ ہے، تم اس کی زندگی کو سمجھنے کا شعور نہیں رکھتے۔ شہید زندہ ہے۔ اب دوسرے مقام پر دیکھ لیجئے، دوسری آیت کریمہ سنیے، پھر میں آگے بڑھتا ہوں۔ یہاں تو شہید کو اللہ کے راستے میں قتل ہونے والے کو مردہ کہنے سے روکا گیا، اور دوسری مقام پر قرآن مقدس میں فرمایا، خبردار جو اللہ کے راستے میں مارے جائیں، قتل کیے جائیں، ان کو مردہ گمان بھی نہ کرو، مردہ خیال اور تصور بھی نہ کرو۔ ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون۔ یہاں بڑا پیارا مضمون آ گیا، فرمایا خبردار جو شہید ہیں، اللہ کے راستے میں قتل ہونے والے ہیں، ان کو شہید حضور نے فرمایا۔ آپ کہیں گے اس آیت میں تو شہید کا لفظ نہیں، اور آپ شہید ترجمہ کر رہے ہیں۔ میں نے کہا بخاری سے حدیث لاتا ہوں، بخاری سے حدیث لاتا ہوں، میرے آقا کریم نے فرمایا، من قتل فی سبیل اللہ فہو شہید، جو اللہ کے راستے میں قتل ہو جائے، مارا جائے، اپنی جان دے، مدینے کے تاجدار فرماتے ہیں وہی تو شہید ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، انہیں مردہ گمان نہ کرو۔ غور سے سنیے، ساری غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی، ایک ایک لفظ پر غور کریں۔ بل احیاء عند ربهم، بھئی کسی کو شک نہ رہے، قرآن کہہ رہا ہے شہید اپنے رب کے پاس زندہ ہے، اگر وہ رب کے پاس زندہ ہے تو تجھے کیا اعتراض ہے؟ اور جس کے پاس زندہ ہے دریائی صاحب، عرش والا رب، قرآن میں فرما رہا ہے بل احیاء عند ربهم، شہید زندہ ہے، یا اللہ کہاں زندہ ہے؟ فرمایا تمہارے پروردگار کے پاس زندہ ہے۔ فرمایا صرف زندہ نہیں، علماء حفاظ موجود ہیں، مفتی صاحبان بیٹھے ہیں، یرزقون، شہید کو اللہ اپنی شان کے لائق اور اپنی قدرت کے مطابق اللہ تعالی شہید کو رزق بھی عطا فرماتا ہے۔ اپنے رب کے پاس شہید زندہ ہے، اسے رزق بھی دیا جاتا ہے۔ اور اگلی بات، اللہ کا قرآن کیا کہہ رہا ہے، فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، اللہ نے شہید پر اپنی عنایات کی، اپنے فضل و کرم کی جو بارشیں کی ہے، شہید اس پر اپنے رب کی بارگاہ میں زندہ بھی ہے، رزق بھی پاتا ہے، اور نعمتوں کے ملنے پر خوشیاں بھی منا رہا ہے۔
فرحین بما عطاهم اللہ، وہ تو اپنے رب کے پاس بڑا خوش ہے شہید، فرمایا وہ زندہ ہے. سنیے حضرات، بات علمی ہے، میں اسے آسان کر کے سمجھاؤں گا، آپ پریشان نہ ہونا اور فکر مند نہ ہو، بہت آسان کر کے. شہید جب اللہ کے راستے میں قتل ہو جاتا ہے تو اس کی بیوی بیوہ ہو کر دوسری جگہ نکاح کر سکتی ہے. شہید کی بیوی بیوہ ہو کر دوسری جگہ نکاح عدت گزارنے کے بعد کر سکتی ہے، اور وہ جو جائیداد چھوڑتا ہے، وراثت چھوڑتا ہے، اس میں تقسیم کا قانون بھی لاگو ہوتا ہے، اس کی وراثت تقسیم کی جائے گی. اللہ والوں، حضرت میاں محمد ابراہیم صاحب چشتی صابری نور اللہ مرقدہ کے عرس میں آنے والوں، قربان جائیں شہید کی بیوی بیوہ ہونے کے بعد نکاح ثانی بھی کر سکتی ہے، اس کی وراثت تقسیم بھی ہو رہی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں مفتیان کرام سے، علماء ذی وقار سے، کہ مجھے یہ تو بتاؤ، کیا نبی کی بیوی بیوہ ہو کر نکاح ثانی کر سکتی ہے؟ نبی کی بیوی نبی کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد نکاح نہیں کر سکتی، اس لیے کہ شہید حکمن زندہ ہے اور نبی حکمن بھی زندہ ہے، نبی حقیقتن بھی زندہ ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. نہ تقسیم نہ نکاح، اس لیے کہ نبی حکمن بھی زندہ اور حقیقتن بھی زندہ، اور شہید حکمن زندہ. اب بھی آپ کی بات سمجھ میں نہ آئے تو میں بڑی آسان حدیث شریف لے کر پھر انشاءاللہ اوپر جانے کی کوشش کرتا ہوں. تھوڑا سا ساتھ دیجئے، اور یہ تو میں نہیں کہتا کہ ہاتھ اٹھاؤ اور اچھلو اور کودو اور جناب یہ کرو، لیکن یہ ضرور عرض کروں گا کہ ایک ایک بات پر، لفظ پر غور کرنا. آج کی محفل سے کچھ لینا چاہتے ہو تو ذرا غور کرنا. سیاست سے عرض کر رہا ہوں، ابن ماجہ شریف کے اندر حدیث پاک ہے، اور یار لوگ جو ہیں ان کے امام و مقتدا ابن قیم نے اپنی کتاب جلال الافہام میں بھی اس حدیث کو نقل کیا ہے. مزے کی یہ بات کہ ان کی کتابوں میں بھی موجود، ابن ماجہ میں بھی موجود، حدیث کا راوی صحابی رسول حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ. میرے آقا کریم نے فرمایا اکثر الصلاۃ علیہ یوم الجمعہ، جمعے کے دن مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھا کرو. ہر روز پڑھنا چاہیے نا. من صلی علیہ مرۃ فصل اللہ تعالی علیہ عشرا، جو ایک مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے 10 مرتبہ رحمتیں نازل ہوتی ہیں. مگر میرے آقا فرماتے ہیں جمعے کے دن کثرت درود شریف کا اہتمام کرو، باقی دنوں کی نسبت جمعے کے دن زیادہ پڑھا کرو. کیوں؟ فرما انہ یوم مشہود، یہ وہ دن ہے جس دن آسمانوں سے ملائکہ دوسرے دنوں کی تعداد کی نسبت زیادہ نازل ہوتے ہیں. کثرت سے درود شریف پڑھا کرو. میرے آقا نے فرمایا، ابن قیم جلال الافہام میں بھی اسی حدیث کو نقل کرتے ہیں، راوی حضرت ابو الدرداء ہیں. حضور کے ارشاد گرامی کے یہ لفظ اپنے دل پر نقش کر لیں. حضور نے فرمایا بلغنی صوتہ حیث کان، سبحان اللہ، ہر سامے سے میں یہ توقع کروں گا کہ میرا ہر سامے، تمام سامعین ان دو تین لفظوں کو زبانی یاد کر لیں کہ ہمارے پیارے نبی کریم فرماتے ہیں بلغنی، مجھ تک پہنچتی ہے صوتہ، اس کی آواز، حیثو کانا، جہاں سے بھی درود پڑے نبی پاک فرماتے اس کی آواز مجھ تک پہنچتی ہے. کتنے دکھ کی بات ہے، تجھے ابھی تک یہ نہیں پتا چلا کہ نبی درود سنتا ہے نہیں، نبی کو درود پہنچتا ہے نہیں پہنچتا. تیرے تو جن کا تو کلمہ پڑھتا ہے، تیرے جو نبی کریم ہیں، میرے جو آقا و مولا ہیں، ہم سب کے پیارا آقا و مولا
آپ فرماتے ہیں دنیا میں کہیں بھی کوئی بیٹھ کر جب مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے مدینے کے تاجدار فرماتے ہیں اس کی آواز مجھ تک پہنچتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ پہنچتی ہے. صحابہ نے جب یہ بات سنی نا نبی کریم علیہ السلام سے, اب پوچھتے ہیں آقا ہمارے ماں باپ قربان ہو جائیں, ارشاد فرمائیے. بعد حضور جب آپ دنیا سے پردہ فرما جائیں گے تو آپ کے وصال کے بعد کیا جب قبر میں آپ جلوہ فروز ہوں گے تو قبر میں بھی درود کی آواز پہنچے گی؟ میری آقا نے کیا فرمایا, لفظ سنیے ذرا, دونوں کی جگہ یہ لفظ موجود ہے. حضور نے فرمایا بعد وفاتی, ہاں میرے وصال کے بعد بھی پوری دنیا میں جہاں بیٹھ کر کوئی درود شریف پڑے گا میرے وصال کے بعد بھی اس کی آواز مجھ تک پہنچے گی. وصال کے بعد بھی آواز پہنچے گی. اور دلائل خیرات شریف درود شریف کا بڑا ہی مستند مجموعہ اور وظیفہ ہے. تمام سلاسل طریقہ چشتیہ, نقشبندیہ, سہروردیہ, قادریہ, تمام سلاسل میں یہ پڑھا جاتا ہے دلائل خیرات شریف. بڑا مجرب وظیفہ ہے درود شریف کا, اس کے بڑے فضائل ہیں, بڑی برکتیں ہیں. اور سلیمان جزولی رحمت اللہ علیہ صاحب کرامت اللہ کے ولی تھے. ان کا مزار شریف مراکش سے سوس جب منتقل کیا گیا, سیلاب کی وجہ سے قبر کھل گئی تو ان کے قبر مبارک ان کو کھل گئی اور جسد مبارک کو منتقل کیا گیا. جب منتقل کیا گیا اور تابوت لکڑی کا نیا بنا کر آپ کے تابوت کو منتقل کیے جانے لگا تو ایک شخص نے آ کر ان کے رخسار پر انگوٹھا رکھا, اور جب اس نے انگوٹھے کو دبایا تو خون نیچے سے ہٹ گیا, انگوٹھا اٹھایا تو خون اپنی جگہ پہ واپس آ گیا. حضرت سلیمان جزولی رحم 77 سال بعد چہرہ ایسے تر و تازہ, شگفتہ و شاداب تھا درود شریف کا وظیفہ کرنے والے کا, یوں لگتا تھا کہ ابھی خط بنوایا ہو, حجامت بنوائی ہو اور ابھی غسل کر کے آرام فرما رہے ہو. بھائی عرشری میں آنے والوں, اگر یہ حضور کے غلام کی یہ شان ہے سلیمان جزولی کی تو میرے آقا کا مقام کیا ہوگا, حضور کا مقام کیا ہوگا؟ میرے آقا فرماتے ہیں وصال کے بعد بھی جہاں کوئی درود شریف پڑے گا اس کی آواز مجھ تک پہنچے گی. اور سلیمان جزولی نے اپنی کتاب دلائل خیرات میں یہ حدیث نقل کی ہے, اور اس کو ذرا غور سے سن لے. حضور نے فرمایا انی اسمع صلاۃ اہل محبتی واعرفہم, میرے آقا کریم نے فرمایا جو محبت سے مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے میں اس کے درود کو خود سنتا ہوں اور خود اس کو پہچانتا ہوں. علماء موجود ہیں انی اسمع صلاۃ اہل محبتی و عارفہم, عارف و اسماء یہ مضارع کے صیغے ہیں اور اس میں دو زمانے پائے جاتے ہیں, حال اور استقبال. معنی کیا بنے گا؟ انی اسماء صلاۃ اہل محبتی و عارفہم, پوری دنیا میں جہاں کہیں کوئی درود پاک پڑھتا ہے پڑھے گا میرے وصال کے بعد, محبت سے جو درود پڑھے گا میں اس کو سنتا بھی ہوں, میں اس کو پہچانتا بھی ہوں, سنوں گا بھی اور پہچانوں گا بھی. اسی لیے اعلی حضرت نے لکھا نا دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان, دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان, کانے لعل کرامت پہ لاکھوں سلام. آپ حیران ہوں گے یہ تو قرآن گواہی دے رہا, سنی اللہ کا قرآن. اگر علماء موجود ہیں, حفاظ موجود ہیں, سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر آ رہا ہو,
اور چیونٹیوں کی ملکہ کہے چیونٹیوں بلوں میں گھس جاؤ، سلیمان آ رہا ہے، اس کا لشکر آ رہا ہے، تمہیں کہیں پاؤں تلے روند نہ ڈالیں. 3 میل کے فاصلے پر مفسرین کرام نے لکھا، چیونٹیوں کی ملکہ چیونٹیوں سے کہتی ہے بلوں میں گھس جاؤ، سلیمان آ رہا ہے، ان کا لشکر آ رہا ہے، کہیں تمہیں پاؤں تلے روند نہ دائیں. اللہ کا قرآن فرماتا ہے فتبسم داہقا من قولها، چیونٹیوں کی ملکہ کی بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرانے لگے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. چیونٹی آپ کے کان میں رکھی جائے، آپ کو کچھ خبر نہیں کیا کہہ رہی ہے. پیغمبر کی یہ شان ہے، نبی کی یہ شان ہے، 3 میل دور ہیں، چیونٹی کی ملکہ بات کر رہی ہے، اللہ کے پیغمبر اور نبی سن بھی رہے ہیں، سن کر مسکرا بھی رہے ہیں. اللہ والو، اگر میرے آقا کریم علیہ السلام کے امتی ہونے کی خواہش انبیاء کرتے رہے، اگر سلیمان علیہ السلام کی سماعت کا یہ عالم ہے تو سماعت مصطفیٰ کا عالم کیا ہوگا. میں کہہ ہی جاتا ہوں، نبی کے 8 معنی ہیں لغت کے اندر، ان میں سے ایک معنی ہے السامع لصوت الخفیہ. نبی اس کو کہتے ہیں جو ہلکی سے ہلکی آواز کو بھی سننے والا ہو، ہلکی سے السامع لصوت الخفیہ. نبی کے 8 معنوں سے ایک معنی میں اپنے موضوع کے مطابق لے رہا ہوں، ان 8 معنوں میں سے النبی 8 معنی ہیں، ایک معنی ہے السامع لصوت الخفی. نبی ہلکی سے ہلکی آواز کو کہنے والے کو، سننے والے کو کہتے ہیں. 3 میل دور سے چیونٹیوں کی ملکہ کی بات اگر سلیمان علیہ السلام سنتے ہیں تو یہ ان کی پیغمبرانہ شان تھی. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نے فرمایا بلغنی صوتہ حیث کان، جہاں بھی ہو، بعد وفاتی، ہاں میرے وصال کے بعد بھی آواز پہنچے. اب سنیے حضرات، میرے آقا دلیل دے رہے ہیں، حضور دلیل دے رہے ہیں، ثبوت دے رہے ہیں کہ میں وصال کے بعد کیسے آواز مجھ تک پہنچے گی. سنیے دلیل، جلاء الافام میں بھی موجود، ابن ماجہ میں بھی موجود، میرے آقا دیگر کتب حدیث کے اندر یہ روایت موجود ہے. میرے آقا نے فرمایا ان اللہ تعالی حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، اللہ نے زمین پر نبیوں کے جسم کے کھانے کو حرام کر دیا. فنبی اللہ حی ویرزق، نبی اپنی قبر میں زندہ ہوتے ہیں، انہیں رزق دیا جاتا ہے. شہید رب کی بارگاہ میں زندہ ہے، بل احیاء عند ربہم یرزقون، اس کو رزق دیا جا رہا ہے. اور حضور فرماتے ہیں الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون ویرزقون، نبی اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں، ان نمازیں بھی پڑھتے ہیں، انہیں وہاں رزق بھی دیا جاتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. مزید اپنی بات کی تائید اور توثیق کے لیے عرض کرتا ہوں، سیاستہ میں بخاری کے بعد مسلم کا درجہ ہے نا، تو مسلم میں حدیث شریف ہے، میرے صحیح مسلم میں حدیث پاک، میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا معراج کی رات جب میں لامکاں کی طرف جا رہا تھا سیر معراج پہ، فرمایا میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے قریب سے جب میرا گزر ہوا، مررت بقبر موسیٰ فاذا ہوا قائم یصلی فی قبر ہی، میں نے دیکھا موسیٰ کلیم اللہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، مرحبا مرحبا نور المصطفیٰ. آج میں گفتگو کر رہا ہوں، ثابت ہوئی ہے زندگی حسین ابن علی کی، سبحان اللہ، ہم موت نہ مانیں گے مدینے کے نبی، ثابت ہوئی ہے زندگی حسین ابن علی کی، ہم موت نہ مانیں گے مدینے کے نبی، ہم تو زندہ نبی کے ماننے والے. پڑھیے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، مانا پتہ کیا ہے؟ اور یہی تو سب سے بڑی دلیل ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں.
محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. سارے بولے محمد اللہ کے رسول ہیں. تو مان لو ہیں, پھر بات ختم ہوگی. پھر مان لو ہیں, محمد اللہ کے رسول ہیں, میرے آقا آج بھی اللہ کے رسول ہیں, او کعبے کے رب کی قسم ہے قیامت کے دن بھی میرے مصطفیٰ کی عزت کا جھنڈا لہرا رہا ہو. نبی کی عزت کا جھنڈا یہاں بھی لہرا رہا ہے, میدان معاشر میں بھی لہرا رہا ہے. اسی لیے تو امام کہہ گئے نا کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم معاشر کا, فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم معاشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی, کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والے. اسی لیے کسی نے کہا نا کہ حضور شفاعت فرمائیں گے نا قیام. حضور فرمائے شفاعتی بأہل القبائر من امتی, میری امت میں جو کبیرہ گناہ کرنے والے ہیں انہیں میں اپنے رب سے بخشواؤں گا. لاؤ کوئی زاہد کوئی عابد میرے سامنے بات کرے. میرے آقا نے کسی عابد کی, کسی زاہد کی, کسی متقی کی حضور نے شفاعت نہیں فرمانی. اس لیے کہ اس کو شفاعت کی حاجت ہی نہیں. شفاعت کی قرآن نے کہا ہے نا الخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. بھائی ان کی شفاعت تو ہونی نہیں, وہ تو پہلے ہی متقی ہیں, اور جو متقین ہیں اللہ نے فرمایا دنیا کے سب دوست قیامت کے دن دشمن بن جائیں گے. ان کی دوستی دشمنی میں بدل جائے گی, لیکن متقین سے جو یارانہ ہوگا وہ قیامت کے دن بھی برقرار رہے گا. بھائی حضور کا مقام تو بہت بلند و بالا ہے, بہت بلند و بالا ہے. یہاں تو قیامت کے دن متقی شفاعت فرمائیں گے, متقی شفاعت فرمائیں گے, حافظ قرآن شفاعت کرے گا, عالم دین بعمل شفاعت کرے گا, شہید شفاعت کرے گا. جب اس کو سب سے پہلے میرے نبی پاک شفاعت عظمیٰ کا دروازہ کھولیں گے, جب میرے آقا شفاعت عظمیٰ کا دروازہ کھولیں گے پھر میرے نبی پاک نے فرمایا شفاعتی لأہل القبائر من امتی, میرے امت میں جو بڑے بڑے گناہگار لوگ ہیں میں انہیں اپنے رب سے بخشواؤں گا. حضور فرماتے ہیں میں گناہگاروں کو بخشواؤں گا. عاشق رہ نہ سکا, کہا ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن, خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے. ابھی بھی حضور کی شان کا نہیں پتہ چلا, پھر ماننا پڑے گا محمد ہمارے بڑی شان. کہہ دو ایک دفعہ محمد ہمارے بڑی شان والے, محمد ہمارے بڑی شان والے, محمد ہمارے بڑی شان, محمد ہمارے بڑی شان, محمد ہمارے بڑی شان والے. آج نہیں مانے گا تو کل احمد رضا نے کہا ہے آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگو. مننا دے آج من, آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگو ان سے, کل کو نہ مانیں گے وہ گھر سے تو مان گیا. فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا, ان کی شان محبوبی دکھائی دے. جس طرح دوپہر کو سورج پوری آب و تاب کے ساتھ پوری کائنات کو منور کر رہا ہوتا ہے, چودھویں رات کا چاند اپنی کرنوں سے کائنات کو منور کر رہا ہوتا ہے, کعبے کی رب کی قسم ہے آفتاب نبوت, آفتاب ختم نبوت قیامت کے دن جب اپنے جوبن پر ہوگا پھر منظر کیا ہوگا. ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن, خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا. اڑ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے, حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت,
دنیا والوں اور کر کالی کملی میرے آقا آ جائیں گے، حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا، شفاعتی لأهل الكبائر من امتی. آیت الکرسی بھی پڑھتے ہو نا، مصطفیٰ کی شفاعت کے تذکرے بظاہر آیت الکرسی پڑھ رہا ہے، در حقیقت مصطفیٰ کی عظمت کے تذکرے کر رہا ہے. جی میں آیت الکرسی پڑھ رہا ہوں، میں کہ یہ تو حضور دی شان ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، میرے آقا معزون ہے، میرے آقا معزون ہے. جب شفاعت عظمیٰ کا دروازہ مدینے کے تاجدار کھولیں گے، پھر قرآن کا حافظ بھی شفاعت کرے گا، شہید بھی شفاعت کرے گا. اور سنو، حدیث کے اندر ہے، جس عورت کا حمل ضائع ہو جائے، کچا بچہ گر جائے، وہ بھی قیامت کے دن ماں باپ کی شفاعت کرے گا. آپ بھی سمجھ نہیں آئی؟ نہیں جی، عملی کام آنے ہیں، یہاں حضور نے کام آنا ہے انشاءاللہ. اسی لیے کہا نا احمد رضا نے، اللہ کی سر تب قدم شان ہے یہ، انس نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے. حاضرین محترم، آئیے مضمون مکمل کرتے ہیں. میرے آقا کریم اپنی قبر انور میں جلوہ فرما ہیں، عالم دنیا میں حضور تھے. ابھی آپ نے مسلم کی حدیث سنی، اس عالم دنیا میں رہ کر حضور تو تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے. حضور تمام جہانوں کے لیے رحمت. میں نہیں کہتا، میں نہیں کہتا، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. سبحان اللہ، محبوب، دنیا میں جتنے بھی ہم نے جہان بنائے ہیں نا، تم سارے جہانوں کے لیے، تمام جہانوں کے لیے محبوب تمہیں سراپا رحمت بنا کر بھیجا ہے. میرے آقا عالم دنیا کے لیے بھی رحمت ہے، عالم برزخ کے لیے بھی رحمت ہے. بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ابھی آپ نے حدیث سنی نا، مررت بقبر موسیٰ فإذا هو قائم يصلي في قبره. موسیٰ علیہ السلام کو عالم دنیا میں رہ کر، حضور عالم برزخ میں تھے، حضرت موسیٰ وہ تو قبر میں ہیں. آپ قبرستان کے قریب سے روز موٹر سائیکل بھگا کے لے جاتے ہیں، کچھ پتہ نہیں اندر کیا ہو رہا ہے. مصطفیٰ گزریں تو فرمائیں، میں نے دیکھا موسیٰ قبر میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں. آپ کہیں گے چلو جی ایک بار ویکھ لیا، نہیں. حدیثوں کے انبار ہیں الحمدللہ، مگر ایک بات عرض کر دیتا ہوں. حضور تشریف لے جا رہے ہیں، اچانک سواری سے نیچے تشریف لائے. ہم بھی گزرتے ہیں نا قبرستان، ہم گزر جاتے ہیں. مصطفیٰ گزر رہے تھے، سواری سے نیچے تشریف لے آئے. سواری سے نیچے تشریف، فرمایا ٹہنیاں لاؤ کھجور کی، کھجور کی تر شاخیں، ایک اس قبر پر، ایک اس قبر پر. آخر یہ ماجرا کیا ہے؟ چلتے چلتے سواری سے نیچے تشریف لے آئے اور یہ کھجوروں کی ٹہنیاں رکھیں، جو اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا، آپ نے یہ عمل کبھی نہیں فرمایا. میرے آقا کریم نے فرمایا، ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا تھا، ہمیں نہیں پتا قبر میں کیا ہو رہا ہے، مگر میرے اور آپ کے پیارے آقا جن کا کلمہ پڑھتے ہو، وہ فرماتے ہیں ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے. تو آقا یہ تر ٹہنیاں، فرمایا ہر تر شے اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے. سبحان اللہ، یہ کھجور کی تر ٹہنیاں، سر سبز و شاداب شاخیں، جب تک ہری بھری رہیں گی، اللہ کی تسبیح پڑتی رہیں گی، قبر والے کو راحت ملتی رہے گی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ نہیں فرمایا کہ عذاب ہو رہا ہے بس، فرمایا ایک کو اس لیے عذاب ہو رہا ہے، اللہ اکبر، کوئی اس لیے عذاب ہو رہا ہے، پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا، دوسرے کو اس لیے عذاب ہو رہا ہے، لوگوں کی چغلیاں کرتا تھا، غیبت کرتا تھا. ہے جی، پتہ یہ چلا، میرے آقا تو یہ بھی جانتے ہیں اس قبر میں عذاب ہو رہا ہے، اس قبر میں موسیٰ نماز پڑھ رہے ہیں. میرے آقا یہ بھی جانتے ہیں کہ عذاب کیوں ہو رہا ہے،
عذاب کیوں ہو رہا ہے؟ ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جو فرمائیں. ایک کو اس لیے عذاب ہو رہا ہے, پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا, جسم پہ بھی پیشاب کے چھینٹے, لباس پہ بھی پیشاب کے چھینٹے, لوگوں کے گلے کرنا, غیبت کرنا, چغلیاں کرنا اس کا معمول تھا. ان دو وجہ سے عذاب ہو رہا ہے. پتہ یہ چلا کہ ان دونوں چیزوں سے مومن اپنا دامن بچانے کی ہر ممکن کوشش کرے, کیونکہ یہ دو کام وہ ہیں جن کی وجہ سے قبر کا عذاب ہوگا. اگر حضور, توجہ رکھیے حضرات, عالم دنیا میں رہ کر عالم برزخ کا حضور مشاہدہ فرما رہے ہیں, کیفیات بھی عالم برزخ کی بتا رہے ہیں, تو میرے آقا جب عالم برزخ میں تشریف لے گئے, عالم دنیا میں رہ کر عالم برزخ کا مشاہدہ کر رہے ہیں, قسم ہے مجھے کعبے کے رب کی, میرے آقا و مولا قبر میں تشریف لے جا کر عالم دنیا کو بھی مشاہدہ فرما رہے ہیں. اس جہان میں رہ کر حضور نے اس جہان کو دیکھا, اس جہان میں جا کر میرے آقا اس جہان کو دیکھ رہے ہیں. آپ کہیں گے جناب کو دلیل لاؤ, یہ تو دعویٰ ہے نا, تو بغیر دعوے کے, دلیل کے بغیر دعویٰ مردود ہوتا ہے. آپ دعوے کو ثابت کرنے کے لیے دلیل لائیں. لاؤ, میں حدیث شریف سے دلیل لاتا ہوں. تفسیر قرطبی اٹھا لیجئے, امام قرطبی, سورہ نساء نکال لیجئے, اور آیت کریمہ ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوک فاستغفروا اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم. آیت کریمہ کے تحت تفسیر کی بھولا بھالی کرو. تفسیر قرطبی میں یہ روایت موجود ہے, راوی ہیں حیدر کرار, سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرت علی سے بھی بڑا سکہ راوی ہے, جس روایت کے راوی مولا علی ہوں, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جن کا ہاتھ پکڑ کر حضور نے فرمایا, مشکات کے اندر حدیث ہے, من کنت مولا ہو فہذا علی مولا ہو, جس کا میں مولا اس کا علی مولا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جس کا میں مولا اس کا علی مولا, میرا علی حدیث کا راوی ہے. حضور کے وصال کا تیسرا دن تھا. تفسیر قرطبی کے حوالے سے عرض کر, اس آیت کریمہ کے ایک عربی دیہاتی کو کہتے ہیں, گاؤں میں رہنے والا, مسجد نبوی شریف میں آیا تو حضور کو دنیا سے پردہ فرمائے تین دن ہو گئے تھے. مسجد نبوی میں آ کے کہتا ہے, اینا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے آقا کہاں ہیں؟ میں حضور کی زیارت و ملاقات کے لیے آیا. حضرت علی مسجد نبوی شریف میں تھے, فرمایا تجھے علم نہیں, آج تو تیسرا دن ہے حضور دنیا سے پردہ فرما گئے. اس نے کہا, میں لا علم ہوں, مجھے کوئی خبر پتہ نہیں, میں تو دور دراز سے سفر کر کے آیا ہوں, اور آپ نے بتایا تو پتہ چلا. تفسیر قرطبی میں لکھا ہے کہ زار و قطار رونے لگا, اس کی ہچکیاں بج گئیں, فراق رسول میں ہچکیاں بج گئیں, اور حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کا مقصد بیان کرتا ہے کہ اے علی, میں تو قرآن کی آیت پڑھ کے آیا ہوں, جانوں پر ظلم کرو تو در مصطفیٰ پہ آ جاؤ. جاؤ کا محبوب, جہاں بھر کے جانوں پر ظلم کرنے والے علماء موجود ہیں. جان پر ظلم سے مراد گناہ ہے. اللہ قرآن میں فرماتے, دنیا بھر کے گناہ کر بیٹھے ہو, آؤ ایک در تمہیں بتاتا ہوں, جاؤ کا پیارے محبوب تیرے دروازے پہ آ جائیں. یا اللہ تجھ سے معافی مانگنی ہے. من یغفر الذنوب الا اللہ, گناہوں کو تو معاف فرمانے والا ہے, تیرے سوا کون معاف فرماتا ہے؟ فرماتا ہے جاؤ محبوب کے پاس, جاؤ کا وہاں جا کر کیا کریں, فاستغفر اللہ, میرے محبوب کے دروازے پہ جاؤ اور جا کر عرض کرو, یا اللہ بخش دے, یا اللہ بخش دے, یا اللہ بخش دے. محبوب کے دروازے پہ بھی آئے, بخشش بھی مانگی, یا اللہ اب معاف کر دیا تو نے,
فرمایا نہیں, واستغفر له رسول, اپنے گناہوں کی معافی مانگ, تو گواہوں کی معافی مانگتا جا, میں مصطفیٰ کی طرف دیکھ رہا ہوں. اور جن کے پاس تجھے بھیجا ہے واستغفر له رسول, میرے رسول تیری سفارش کریں, شفاعت کریں, استغفار کریں, تو تیری توبہ بھی قبول کروں گا, تجھے رحمتیں بھی عطا کروں گا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ تحقیق. معمولی بات نہیں, نہیں جی ہم تو ڈائریکٹ کے قائل ہیں, واسطے کے قائل نہیں ہیں. اللہ فرماتا ہے جاؤ کا فاستغفر اللہ, محبوب کے دروازے پہ آؤ, ان کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ, پھر مغفرت طلب کرو, گناہوں کی معافی چاہو. واستغفر له رسول, شرط لگا دی نا, میرے محبوب کے لب تیرے حق میں اگر کھل گئے تو پھر تیری توبہ بھی قبول, توبہ بھی قبول, تجھے انعام میں رحمتیں بھی عطا کروں گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کہتے میں تو یہ آیت پڑھ کے آیا, یہاں آ کے پتہ چلا حضور کا وصال ہو گیا. حضرت علی فرماتے ہیں کہ وہ عربی کہنے لگا اینا قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بتاؤ حضور کی قبر شریف کہاں ہے. اچھا, مولا علی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا, اس کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا کہ خبردار خبردار, قبروں پہ جانا جائز نہیں ہے, کیا وہ تو پردہ کر کے وہ تو فوت ہو گئے. تفسیر قرطبی میں ہے مولا علی نے اس کا ہاتھ پکڑا, ہاتھ پکڑ کر حجرہ صدیقہ میں لے گئے اور حضور کی قبر انور و اطہر و اقدس پر کھڑے ہو کر کہا ھذا قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہے میرے آقا کی لحد منور. سبحان اللہ, یہ تربت مطہرہ ہے, یہ قبر منور ہے میرے آقا کی. حضرات, تفسیر قرطبی میں ہے حضور کی قبر شریف کی خاک سر میں ڈالی اور زار و قطار رونے لگا اور کہتا کیا ہے, یا رسول اللہ میں تو قرآن کی آیت پڑھ کے آیا, یہاں آ کے پتہ چلا آپ دنیا سے پردہ فرما گئے, حضور مجھے اپنے رب سے بخشواؤ, میرے گناہوں کی میرے رب سے مجھے معافی لے دو, مینو بخشواؤ رب کو, میرے گناہ دی معافی لے دو. مولا علی فرماتے ہیں عرابی نے ابھی عرض کی تھی قد نو دیا من القبر, یہ قرطبی کے اندر لفظ موجود ہے, اسی وقت میرے آقا کی قبر انور سے آواز آئی قد غفر لك, جا اللہ نے تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. اگر شورانی سلام کہے تو حسین جواب دیتے ہیں, مصطفیٰ کی بارگاہ میں اگر کوئی گناہوں کی بخشش چاہنے کے لیے آتا ہے, آقا مجھے بخشواؤ اپنے رب سے, کعبے کے رب کی قسم ہے, تفسیر قرطبی میں لکھا ہے حضور کے وصال کے 3 دن بعد قبر انور و اطہر و اقدس سے آواز آتی ہے قد غفر لك, جا اللہ نے تیری بخشش فرما دی, تو بخشا گیا ہے. احمد رضا نے پھر صحیح کہا نا, صحیح کہا احمد رضا نے, مجرم بلائے آئے ہیں, آپ تے آئے نہیں یا رسول اللہ, آپ نہیں آئے, مجرم بلائے آئے ہیں. جاؤ کا ہے گواہ, مجرم بلائے آئے ہیں, جاؤ کا ہے گواہ, پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی, کب یہ شان کریموں کے در, مجرم بلائے آئے ہیں, بلائے جاؤ کا ہے, جاؤ کا ہے گواہ, پھر رد ہوں کب یہ شان کریموں کے در کی. سخی ایسا نہیں کرتے کہ دروازے پہ بلا کے خالی پھیر دیں, خود ہی تو بلایا ہے, آؤ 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 مجرمو. احمد رضا نے کہا دنیا والو دھوکا نہ کھانا, دھوکا نہ کھانا, سونا جنگل رات اندھیری, چھائی بدلی کالی ہے, سونے والوں جاگتے رہیو, چوروں کی رکھوالی ہے. مجرم بلائے آئے ہیں,
جاؤ کہے گواہ پھر رد ہوں کب یہ شان کریموں کے در کی ہے. سخی تو محروم رکھتے ہی نہیں, خود ہی بلایا ہے نا. تو احمد رضا نے کہا پھر غلطی نہ کھا بیٹھنا, کسی کے دھوکے میں نہ آ جانا, فریب نہ کھانا, بخدا خدا کا یہی ذہن میں وسوسہ نہ آئے, کیونکہ واستغفر جاؤ کا فاستغفر اللہ واستغفر اللہ رسول. اب وسوسہ نہ آئے, قرآن کی آیت ہے. احمد رضا کہتے ہیں بخدا خدا کا یہی ادھر ادھر, یہ نہیں فرمایا ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤ فی المکہ, نہیں فرمایا کہ گناہ کیے تو مکے آ جاؤ, جاؤ فی القعبہ کعبے آ جاؤ, یہ نہیں فرمایا. جاؤ کا پیارے حبیب, کاف ضمیر خطاب کی ہے, پیارے حبیب تیرے دروازے پہ آ جائے. تو خود ہی تو بلایا ہے اس لیے آئے ہیں. احمد رضا کہتے ہیں با خدا خدا کی قسم, با خدا کا معنی خدا کی قسم, اور کوئی مفر مقر جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. بخدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مقر جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو, جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. حضرات میں ایک ایسی آپ کو بیان ریکارڈ ہو رہا ہے, جب تک میری زندگی ہے میں اپنی ایک ایک بات کا ذمہ دار ہوں. اتھینٹک حوالہ الحمدللہ, جہاں بھی میں جاتا ہوں اللہ لینان کہتا ہوں, ڈنکے کی چوٹ کہتا ہوں, اللہ وزیر بصیرت کہتا ہوں. 32 سال سے اس علاقے میں کہہ رہا ہوں, جمال الاولیاء میں اشرف علی تھانوی نے لکھا, میں نے سینکڑوں بار یہ روایت بیان کی. شیخ احمد کبیر رفائی مدینہ شریف گئے, حضور کے روزے پہ جا کے سلام عرض کیا, جس کا دل چاہے دیکھے مولانا اشرف علی تھانوی کی کتاب جمال الاولیاء, اس میں یہ روایت موجود ہے, یہ واقعہ موجود ہے. حضور کی قبر انور پہ, روزہ اثر پہ, مدینہ پاک مواجہ شریف پہ حاضر ہیں شیخ احمد کبیر رفائی, رفائیہ سلسلے کے روحانی پیشوا تھے. جا کے جب حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کیا نا, السلام علیک یا جدی, اے میرے جد اعلی, اپنے بیٹے کا سلام قبول فرمائیے. تو فوراً جمال الاولیاء لکھا ہے, حضور کی قبر شریف سے آواز آئی, وعلیک السلام یا بنی, بیٹا بیٹے تجھے بھی سلام ہو. سبحان اللہ, غور سے سننا, اپنے دل پہ نقش کرنا. پھر میں کہتا ہوں غور سے سنو, تمام شکوک و شبہات کا بادل چھٹ جائے گا, حق کھل کر واضح ہو جائے گا. احمد کبیر کہتے ہیں آقا سلام کا جواب گھر میں جب سلام عرض کرتا تھا, جواب تو وہاں بھی سنتا تھا. یہ آپ کی پیری پیاری میٹھی میٹھی بھینی بھینی خوشبودار آواز تو وہاں بھی سنتا تھا, جو مشام جہاں کو معطر کرتی تھی, سلام کا جواب وہاں بھی سنتا تھا. اے میرے جد اعلیٰ, آج دل یہ چاہتا ہے کہ دست پاک کی مجھے زیارت کرائی جائے اور میں دست پاک کا بوسہ لینے کا شرف حاصل کروں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. پیارے بھائیو جمال الاولیاء میں ڈنکے کی چوٹ, اعلیٰ لینان, اعلیٰ وزیر بصیرت, بڑے غور و فکر کے بعد بیان کر رہا ہوں. تھانوی صاحب نے جمال الاولیاء میں لکھا ہے, حضور کی قبر انور شک ہوئی, حضور کا ہاتھ مبارک ید اللہ والا دست اقدس قبر انور سے باہر رونق افروز ہوا, جس سے پوری مسجد نبوی شریف بقعہ نور بن گئی, جگمگ کر اٹھی, روشن ہو گئی, اور حضور کے دست اقدس کی خوشبوؤں سے فضائیں مہک اٹھی, فضائیں معمر معطر, روشنی دست اقدس کی مسجد نبوی میں پھیل گئی. احمد کبیر رفائی نے حضور کے دست پاک کا بوسہ لیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سیدی مرشدی, دست پاک کا بوسہ لیا.
تھانوی صاحب نے اگلی بات بڑی مزے کی لکھی ہے, کراری بات, بہت کراری بات, کہ ایک دو آدمیوں نے نہیں دیکھا. تھانوی صاحب لکھیں, صاحب تھانوی صاحب لکھتے ہیں, سینکڑوں لوگوں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا. سبحان اللہ, سینکڑیاں بندیاں ویکھیا حضور کے دستقدس کی, ان کی بدولت ان کے وسیلے سے زیارت بھی ہو گئی اور خوشبوؤں سے مشام جہاں بھی معطر کر لیے, آنکھوں کو بھی ٹھنڈک پہنچائی. پھر کہنا پڑے گا نا, تو زندہ ہے واللہ, ہاں ہاں تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے. ثابت ہوئی ہے زندگی حسین ابن علی کی, ہم موت نہ مانیں گے مدینے کے. کیا نتیجہ نکلا, رزلٹ کیا نکلا, ہم زندہ نبی کے ماننے والے ہیں, ہم زندہ نبی کے ماننے والے ہیں. ہاں ہاں میرا یہ ایمان و عقیدہ ہے, فریاد امتی جو کرے حال زار میں, کر کے تو دیکھ فریاد, اس آقا کی بارگاہ میں آ تو سہی, فریاد کر کے تو دیکھ. فریاد امتی جو کرے حال زار میں, ارے ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو. ہمارے نبی بے خبر نہیں, وہ کوئی اور ہوگا, جس کا کوئی بے خبر ہوگا, ہمارے تو نبی بھی باخبر, ہمارے ولی بھی باخبر. سبحان اللہ, ولی بھی ہمارے باخبر. ہمارا ہر ولی زندہ. آپ کہیں گے جناب یہ بھی تو آپ دعوی کر رہے ہیں, کوئی دلیل ہی لا دیں ہمیں. میں نے کہا آپ کے گھر سے دلیل دے دیتے, آپ ہی کی کتاب جمال الاولیاء میں لکھا ہے, ذرا کھنگالیے اسے. لکھے آپ کے مولا نے, بیان ہم کرتے ہیں, مزہ تو ہے نا. ہم تو منتظر ہیں کہ کاش ان کا وہی شاگرد کوئی ماننے والا یہ بیان کرے. ہے زینت الماری, سب کی الماری, سب کی کتابوں کی الماریوں میں موجود ہے, سب کی موجود ہے. میں دو سال سیالکوٹ میں نے جمعہ پڑھایا, 84 سے 86 تک, 86 سے پھر شاہ کوٹ کھینچ لایا مجھے, اللہ کو یہی منظور تھا. یہ پوری عمر ہی بیت گئی, پوری 32 سال ایک عمر کا حصہ ہے. 86 میں میں آیا تھا, وہاں ایک بڑے مولانا تھے, بڑے مولانا, تفسیر انہوں نے لکھی تھی, مجھے دو حوالوں کی ضرورت تھی تو میں وہ کتاب لینے گیا, تو میں اتفاق سے مکتبے پہ گیا, تو انہوں نے کہا جی وہ مکتبے والا دکاندار جو ہے وہ کہیں آگے پیچھے ہے, آپ حجت جی کے پاس چلے جائیں. یہ اپنے جو بڑے ہوتے ہیں ان کہتے ہیں حجت صاحب, ہمارے حجت صاحب کے پاس جائیں. میں نے کہا چلو حجت صاحب کے پاس چلے جاتے ہیں. جب گیا تو وہ تفسیر, اس کا نام تھا معالم القرآن, اس کی کچھ جلدیں پڑی تھیں, تو مجھے کہتے ہیں آئیے آئیے. کیسے آئے, کیونکہ مہاجر تھے انڈیا کے, مولانا محمد علی کاندھیلوی, وہ آئے تو مجھے کہتے ہیں کہ وہ کیسے آئے کیسے آئے. میں نے کہا جی وہ تفسیر آپ نے لکھی ہے وہ ایک جلد میں بھی خریدنا چاہتا ہوں پہلی. ہاں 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 300 روپے لائیے, 300 روپے لائیے, 1 روپیہ کم نہیں ہوگا, 300 روپیہ پورا لوں گا, 1 روپیہ بھی کم نہیں ہوگا. میں کہا جی لیجئے 300, یہ لیجئے کتاب. وہ میں نے اتفاق سے, میں نے کہا اگر آپ اجازت دیں, میں کتابیں دیکھنے کا مجھے شوق ہے, میں آپ کی یہ لائبریری ذرا, کیونکہ میرے ابا جی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ کسی آدمی کا علمی ذوق دیکھنا ہو کہ اس کا علمی ذوق کیسا ہے, تو اس کی لائبریری دیکھو, اس کے علمی ذوق کا پتہ چل جائے گا. میں نے کہا اچھا چلو دیکھتے ہیں. تو میری نظر پڑی جمال الاولیاء پہ, تو میں نے وہ نکال لی. میں نے کہا حضرت صاحب یہ اگر میں لے جاؤں ایک دو دن کے لیے آریتن مجھے مل سکتی ہے؟ کہتے نہیں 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 نہیں, اس کی مجھے ضرورت ہے, اس کی مجھے ضرورت ہے, اس کی مجھے ضرورت ہے. مجھ سے لے کے کتاب اوپر اپنا رومال لپیٹ کے نہ تو بکس کے اندر رکھ دیا. میں نے کہا کاش یہ نکالیں, قوم کو بتائیں کیا لکھا ہے اس میں, آپ کے بڑے کیا لکھ گئے, کیا لکھ گئے. اللہ اکبر, کتاب کا نام ہے ہماری حیات برزخ, یہ انہی حضرت کی ہے.
اشرف علی صاحب تھانوی کی کتاب حیات برزخ ادارہ اسلامیات انارکلی لاہور کی چھپی ہوئی ہے, مولانا اشرف علی تھانوی لکھتے ان کی کتاب ہے, اور واقعہ یہ لکھا ہے کہ دانت ان کے خراب ہو گئے, کسی نے کہا کہ لاہور میں کوئی بہت اچھا ڈاکٹر ہے, سرجن ہے دانتوں کا, ڈینٹل سرجن کہتے ہیں شاید اس کو, وہ لاہور میں ہے بڑا قابل, اس کو چیک اپ کرائیے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. لاہور آئے جب چیک اپ کرانے کے لیے تو مریدوں نے تمنا کی کہ حضرت جی ہمیں بھی کچھ ٹائم دیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, پھر ایسا کرو شیڈول بناؤ, ناشتہ فلاں کے گھر, دوپہر کا کھانا فلاں کے ہاں, زہرانہ فلاں جگہ, اثرانہ فلاں جگہ, عشائیہ فلاں جگہ. وہ پروگرام جب بنا تو اجے صاحب کی خدمت میں پیش کیا گیا کہ جناب یہ شیڈول آپ کا. انہوں نے کہا کہ نہیں اس میں ایک بات اور ایڈ کرو اور لکھو. انہوں نے کہا جی کیا لکھنا ہے؟ کہتے علی اجویری کے مزار کی حاضری لکھو. سبحان اللہ, حیات برزخ. اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں علی اجویری کے مزار کی حاضری رکھو. اب جب شیڈول کے مطابق حاضری کے لیے گئے تو ظاہر ہے مرید بھی ساتھ تھے کہ حضرت آج جا رہے ہیں, خیر ہو. جب حاضری دے کے باہر نکلے تو ایک مرید نے کان میں پوچھا یہ کس قسم کے بزرگ ہیں, کس پائے کے بزرگ ہیں یہ کس پائے کے بزرگ ہو وہاں. انہوں نے پتہ کیا کہا؟ تھانوی صاحب کی زبان ان کے جملے حیات برزخ میں لکھے ہوئے ہیں, یہ چھپے نہیں میرے بھائی, چھپے ہوئے ہیں, چھپے نہیں مولانا, یہ چھپے ہوئے ہیں. کیا لکھا ہے؟ بڑی مزے کی بات اور بڑی کراری بات ہے, بڑی لذیذ, ہمارے پڑھ کر ایمان تازہ ہو جاتا ہے. لکھتے ہیں, اب پتہ نہیں کیا کہا انہوں نے کیا نہیں کیا, لیکن کتاب میں یہ موجود ہے. انہوں نے کہا کہ کیا بتاؤں علی اجویری کا, کیا بتاؤں, ارے کیا بتاؤں, کیا پوچھتے ہو, میں نے تو ہزاروں فرشتوں کو یہاں ہاتھ باندھے کھڑے دیکھا. سبحان اللہ, اے ولیاں دے درباراں تے تاں جانے ہیں, تواڈے حضرت صاحب آندے نے اوتے ہزاراں فرشتے ہاتھ بن کے کھلوتے. سبحان اللہ, اے درباراں تے اسی داتا صاحب تاں جانے ہیں, اور ساڈے او گجر مرید نے تو آکھڑ لگے جی اسی داتا صاحب دا عرس ہوندا نا, ساڈی گجر برادری پھر دودھ اسی استعمال نہیں کردے, ساڈا سارا دودھ داتا صاحب سبھیلے جاندا ہے. میں کہ انہاں کہ جی سانوں داتا صاحب دی دعا ہے. سبحان اللہ, سو ساڈیاں نسلاں وی پھر دودھ ارس والے دہاڑے ترے اسی استعمال نہیں کرتے, نہ بیچنے, وہ سارا دودھ ہی اسی داتا حضور پیش کرنے. میں کہ قربان جائیے جتھے دودھ دیاں سبیلاں لگدیاں تے دنیا ترسدی, گنج بخشے فیض, اقبال ورگے ترسدے رہے, گل اور پاسے ٹر جائے گی, اقبال ورگے ترسدے رہے, گنج بخشے فیض عالم, مظہر نور خدا, ناقصارا پیر کامل کامل آرا. کل مکائی ہوں سمیٹھی, ٹائم زیادہ ہو گیا. میں صرف یہ عرض کرنا چاہنا کہ اگر داتا صاحب دے روزہ پاک سے انہوں نے مزار شریف تے ہزاراں فرشتے تھانوی صاحب نے ویکھے نے, تے حضور دی بارگاہ وچ پتہ نہیں کی آ رہا. مشکا شریف موجود ہے, حضور فرمایا 70,000 فرشتہ میرے نبی پاک دے روزہ اثر تے سویرے آندا ہے, شام تک درود و سلام دے نظرانے پیش کردا ہے, شام نو 70,000 ٹر جاندا تے نواں 70,000 ٹولا آ جاندا ہے فرشتیاں دا, او سویر تک پھر درود و سلام پڑھدا ہے. تے مشکا شریف چ روایت ہے, پھر جڑا ایک واری فرشتہ آ جائے اودی قیامت تک واری نہیں آوندی, اودی واری نہیں آوندی, پھر کڑیال وچ عابد بسمل پھر جا رہے نے, تے میں مدینے شریف جا رہے ہیں. ہے جی, اللہ بار بار حاضری بما, میری دعا اللہ سب اہل خانہ انہاں نو بار بار مدینہ شریف دی حاضری زیارت, کیسی عظیم بارگاہ ہوئی جتھے فرشتے خادم نے تے دس بستہ کھڑے نے حضور دی بارگاہ. قربان جائیے, ثابت ہوئی ہے زندگی حسین ابن علی کی, ہم موت نہ مانیں گے, وہ آ رہی ہیں.